व्यूअर्स प्रोग्राम दोबारा खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम में डिस्कशन जो है वो उसकी काफ़ी जहते हैं, लेकिन अली सलीम साहब जो हैं उन्होंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की। उन्होंने कहा जी लोगों के बुराइयों पे ऐप पे पर्दा डालना चाहिए। पहली बात तो ये इस प्रोग्राम का मंशा ये है ही नहीं कि वो इसको ऐप या बुराई समझे। ये तो एक अली सलीम साहब, मैं अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही हो, ये तो आपने प्रेज्यूम किया है कि हम ये समझ रहे हैं कि ये कोई ऐब या बुराई है। ये कंट्रोवर्सी है, जिस तरह आसिफ अली जरदारी सदर मुमलिकत से लेकर किसी पीएन तक जितनी कंट्रोवर्सीज हैं इस प्रोग्राम से और पाकिस्तान के हर न्यूज प्रोग्राम से उठाई जाती हैं, इस तरह ये कंट्रोवर्सी उठाई जा रही है। तो ये प्रेजम्पशन आपकी ये सोचना कि हम इसको बहुत गुनाह समझ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। नंबर वन। नंबर टू ये है कि ये चीजें, एक मिनट लेट मी फिनिश इट, उसके बाद आप प्लीज बोलिएगा, रिस्पॉन्ड कीजिएगा, पूरा टाइम है आपके पास। दूसरा ये कि ये चीजें जो हम दिखा रहे हैं ये हम नहीं दिखा रहे, ये पाकिस्तान के लोकल चैनल्स पे चल रही हैं, ये पाकिस्तान के नेट पे अवेलेबल है। इसको आप समझ रहे हैं नेगेटिव है, मैंने मेरी तरफ से या मेरे चैनल की तरफ से इसको नेगेटिव नहीं समझा गया। मुफ्ती साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो एक्सप्रेस न्यूज को रिप्रेजेंट नहीं करता, कामरान शाहिद को रिप्रेजेंट नहीं करता। एक तो इन दो चीजों को आप कर लीजिए, और दूसरा ये एब्सेंशिया में नहीं हो रहा, आप सामने मौजूद हैं, आप वहां से होके आए हुए, आप उसी परसेप्शन के साथ वहां गए हुए जिस परसेप्शन से पाकिस्तान के दूसरे आर्टिस्ट वहां पे गए हुए हैं। तो वो तो आपको पूरा हक है अपने पॉइंट ऑफ व्यू को बयान करने का। हमने आपको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया है कि अखबारात में जो कंट्रोवर्सी उछल रही है उसमें आप अपना एक रिस्पॉन्स दीजिए। इसमें आप ये कभी ना सोचिए कि ये मेरा ये एक्सप्रेस चैनल का ये मंशा है कि ये चीज काबिल एतराज है, काबिल एतराज नहीं है। ये मुफ्ती साहब का या दूसरे लोगों का हो सकता है, मेरा एटलीस्ट या चैनल का इस पे राय जो है उसको आपके बारे में, उसको आपको पता ही नहीं हमारी राय क्या है इसके बारे में। जी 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 कामरान साहब, मैं बिल्कुल मुख्तसर सी बात करके आई वुड लाइक के फरजाना बारी साहबा से आप इनका भी कमेंट लें सारी इशू के ऊपर। मेरा कहने का जो मकसद था, और मैं अब दोबारा उसको रिपीट करूंगा कि देखें, एक बिग बॉस प्रोग्राम जो चलता है उसके अंदर से अगर आप सिलेक्टेड क्लिप्स ही सिर्फ दिखाएंगे और बहुत सारे ऐसे लोग जिन्होंने पूरा प्रोग्राम नहीं देखा हुआ और उनको सिर्फ वो सिलेक्टेड क्लिप्स दिखाएंगे जिनसे कि उनके जज्बात जो हैं उनको ठेस पहुंचेगी, तो ऑब्वियसली आई मीन वी ऑल अंडरस्टैंड द पावर ऑफ मीडिया। और जहां तक एक्सप्रेस न्यूज की बात, आपने सदर जरदारी का जिक्र किया और वजीर आजम गिलानी का जिक्र किया, तो बिल्कुल वो पब्लिक ऑफिस होल्ड करते हैं, वो हम टैक्स पेयर्स इस मुल्क के अंदर दे वो पब्लिक फंड्स के साथ। अली नवाज साहब, हमारा ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि हमारे जो आर्टिस्ट है वो होता है उनका, उनकी अकाउंटेबिलिटी कीजिए। हमारा ये पॉइंट ऑफ व्यू, जो हमारे आर्टिस्ट हैं हम उनको बहुत ज्यादा मोहतरम समझते हैं और उनको प्रेसिडेंट से कम नहीं समझते। हमारा ये पॉइंट ऑफ व्यू है। हो सकता है आपका पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट हो, आपने स्वीपिंग स्टेटमेंट दे दिए सर, मेरी बात सुनिए। हमारा पॉइंट ऑफ व्यू, हेवन सेक, आप भी इस मुल्क में रहते हैं, हम भी इस मुल्क में रहते हैं, हमें एग्जैक्टली पता है कि हम अपने आर्टिस्ट को कितनी इज्जत देते हैं। हम तो एक्सप्रेस न्यूज के प्रोग्राम में बात कर रहे हैं। अली नवाज साहब, अली नवाज साहब एक मिनट, मैं फरजाना बारी साहब के पास आऊंगा। मैं किसी और प्रोग्राम की बात नहीं कर रहा, आई एम ओनली टॉकिंग प्राइमरली अबाउट माई प्रोग्राम एंड माई चैनल। हम आर्टिस्ट को उतनी ही इज्जत देते हैं जितनी प्रेसिडेंट को देते हैं, हमारे नजदीक कोई डिस्टिंक्शन नहीं है। एक तो इस चीज को आप एक्नॉलेज कर लीजिए। आप ये नहीं समझते कि आपके जो लाखों करोड़ों फैंस होंगे या पाकिस्तान के सिटीजन हैं जो आपको लाइक करते हैं, आपके एक्ट्स ऑफ अमिशन एंड कमीशन उनको रिस्पॉन्सिबल है उनके सामने, आप ये नहीं समझते? सर बिल्कुल मैं आपसे बिल्कुल मुत्तफिक नहीं हूं इस बात के ऊपर। बिल्कुल इस मुल्क में मैं एक आर्टिस्ट हूं, मैं अपना काम करता हूं। फरजाना बारी साहबा, आपके सवाल का जो जवाब दिया मुफ्ती कवी साहब ने, फैमिलीज की बात की, आपके और मेरे इमेज की बात की, उस पर रिस्पॉन्ड कर दीजिए। देखो कामरान, वही मैं बात कर रही हूँ कि मैं फिलहाल तो क्योंकि मैंने ना ये प्रोग्राम देखा ना आपने जो क्लिपिंग्स दिखाई वो मैंने देखी, क्योंकि जब मुझे प्रोग्राम के लिए दावत दी गई थी तो वो ओवरऑल मुझे बताया गया था कि शायद ये कल्चरल कॉन्टेक्स्ट एक प्रोग्राम है कि किस तरह से कल्चर एक जरिया बन सकता है बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया जो है दोस्ती के हवाले से, एंड आई एग्री टू कम। मैंने वो प्रोग्राम नहीं देखा है और मैंने ये क्लिपिंग्स भी जो आपने दिखाई अनफॉर्चुनेटली इस्लामाबाद में नहीं देख पाए हैं। लेकिन मैं एक बात जरूर कहूंगी कि देखें, जो भी मोरालिटी के स्टैंडर्ड्स होते हैं वैसे तो वो वेरी करते हैं, ठीक है, लेकिन हमारे घरों में जाहिर है हम अपने बच्चों में अगर चाहेंगे कि कोई वल्गैरिटी वो ना करें, हम अपने बच्चों को समझाएंगे जरूर। लेकिन अगर बच्चे हमारे अब बड़े हो गए, बालिग हो गए और इसके बावजूद अगर उन्होंने कोई ऐसा काम किया, तो मैं समझती हूँ कि ये हमारा राइट नहीं है कि हम उनको पिनलाइज करें, उनको जलीलो खवार करें, धतकारें। फिर मसला ये है कि एक बालिग जो बच्चा है वो और उसका खुदा, मोरालिटी का जो कॉन्सेप्ट है ना, गुनाह का जो कॉन्सेप्ट है, वो फिर उसको जवाब देगा। देखो कब्र में तो उसने अपनी पढ़ना है ना, मैंने जाके अपने बच्चे की कब्र में तो नहीं पढ़ना है। तो मैं ये समझती हूँ कि ठीक है, हमें अगर वीना का मैंने नहीं देखा, अगर हमें नहीं पसंद आ रही है बात, तो हम उसको इस पे ही छोड़ दें कि ये नहीं कि उसको अपनी कौमी इज्जत का मसला बना ले और ये कहें कि हमारे कौमी इज्जत का मामला नहीं, ये ठीक है, किसी एक फर्द के जो किरदार के ऊपर हमारे मुल्क का जो है वो बेस नहीं करता। देखो ठीक है, मुफ्ती अब्दुल कबीर साहब, अगर ये पॉइंट ऑफ व्यू में ठीक है, मुफ्ती साहब से बात करना चाहूंगा। मुफ्ती साहब, ये एक नेशनल लेवल का इशू नहीं है,
یہ ایک انڈیویجول ایک شخص کی انفرادی آزادی کا اور اس کے فریڈم آف ایکسپریشن کا ایشو ہے, یہ ایشو ہے. جی محترم کامران صاحب, بات یہ ہے کہ محترم جو ہمارے علی صاحب ہے, ایک طرف تو ان کا نام علی ہے, دوسری طرف وہ اپنی ساری کا تذکرہ کر رہے ہیں. پہلے تو میں ان سے یہ بڑے احترام سے عرض کروں گا کہ ان کا کس صنف سے تعلق ہے, صنف مرد سے تعلق ہے یا صنف ناظر سے تعلق ہے, یا انہوں نے اللہ کی جو بنائی ہوئی خلق اور اس کا نظام ہے اس کو تبدیل کر کے کبھی جناب مرد بن جاتے ہیں, کبھی عورت بن جاتے ہیں. اللہ رب العالمین نے جو ہمیں عزت اور شان عطا فرمائی ہے وہ بحیثیت انسان ہونے کے اور پھر اس کے بعد بحیثیت مرد اور عورت ہونے کے. یہ ہمیں اختیار نہیں دیا گیا کہ ہم اگر مرد ہیں تو اپنے آپ کو ضرور ہم عورت بنا کے پیش کریں, اور اگر ہم عورت ہیں محترم ہیں تو ہم اپنے آپ کو جناب مرد بنا کے پیش کریں. اللہ رب العالمین کے اس نظام کو قرآن نے جب تعبیر کیا تو شیطان نے یہ بات کہی تھی کہ وَلَا آمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ, کہ میں اولاد آدم کے اندر شیطنت اس انداز سے پیدا کروں گا کہ جو مرد ہیں وہ عورتیں بننے کی کوشش کریں گے اور عورتیں جو ہیں وہ مرد بننے کی کوشش کریں گے. ایک منٹ مفتی صاحب, ایک منٹ, all fairness to علی سلیم صاحب, میری بات سن لیں. وہ تو ان کا وہ تو بنتا ہوں, دیٹ از مائی اسکرین پرسونا, وہ ایک شو کے حوالے سے بنتا ہوں. میری نارمل زندگی میں میں بہت اچھی طرح سے میں جانتا ہوں کہ میں کون ہوں. مفتی صاحب آپ میرے پر کانسٹنٹلی پرسنل اٹیکس کیے جا رہے ہیں, میں آپ سے پھر بھی قابل بہت میں بالکل نہیں کر رہا, میرے لیے بڑے محترم ہیں جو آدمی صاحب فن ہے, میں سمجھتا ہوں کہ حوالے سے بار بار مجھ پہ کیچڑ اچھال رہے ہیں. میں پھر کہتا ہوں دیکھنے والوں کی عقل پر میں چھوڑتا ہوں کہ دیکھنے والے جو ہیں ان کی سمجھ میں آ رہا ہے کہ اس وقت آپ کی بات زیادہ جائز ہے کہ میری بات زیادہ جائز ہے. I leave it to the judgment of my viewers. میری بات, آپ میرے نزدیک بڑے قابل قدر ہیں کیونکہ اللہ نے آپ کو فن عطا فرمایا ہے اور آپ فن کے ذریعے سے اللہ کی مخلوق کو خوش کرتے ہیں اور اپنے فن کا اظہار کرتے ہیں. لیکن میں جو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ جس فن کا بھی اظہار فرمائے کم از کم دو چیزوں کو ضرور مد نظر رکھیں. آپ ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جس ملک کو اسلام کے نام پر مارد وجود میں آیا, جس کے لیے کروڑوں لوگوں نے قربانی دی, بنیاد پہ یہ ملک بنا ہے. مسلمان کو مار رہا ہے اس ملک میں روز ہزاروں کروڑوں مسلمان اس ملک کے کتنے شہید کیے گئے ہیں. یہ ملک اسلام کے نام پہ بنایا تھا. کس اسلام کی بات کرتے ہیں آپ مجھ سے؟ اس ملک میں میری بات سنیں, جو بات بھی ہوتی ہے اس کے اندر الیکٹرانک میڈیا جو ہے اگر سیالکوٹ کے معاملے کو ظلم سمجھتی ہے تو اس کے بارے میں اظہار خیال کر رہی ہے. حج کے معاملے کا اگر بات ہوئی ہے تو سب سے پہلے ہم لوگوں نے اس کے خلاف آواز اٹھائی ہے. بات یہ ہے کہ جو بات غلط ہے غلط ہے, جو ظلم ہے ظلم ہے, جو کفر ہے کفر ہے, جو فسق ہے جو فسق ہے, جو بے حیائی ہے وہ بے حیائی ہے. ہر ایک کو اپنے دائرے میں رہنا چاہیے. منہ سے کہ وہ لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور خود کش حملے کرتے ہیں اور عام انوسنٹ شہریوں کو مارتے ہیں, آپ کنڈیم کریں. آپ اس میں نے ایک دفعہ نہیں, تمام الیکٹرانک میڈیا پر بڑی جرأت سے کہا تھا کہ یہ خود کش حملہ حرام ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اسلام سلامتی کا دین ہے, امن کا دین ہے. جو آدمی اگر دوسرے کی طرف میلی نگاہ اٹھا کے دیکھتا, آپ تو قتل کرنے کی بات کرتے ہیں, ہمارے نزدیک جو آدمی کسی انسان پر خواہ وہ ہندو ہو, خواہ وہ جناب عیسائی ہو, خواہ جناب وہ مسلمان ہو, اس کی طرف اگر میلی نگاہ اٹھاتا ہے تو ہمارے دین رحمت کے اندر ہمارے نبی رحمت کے فرامین کے مطابق یہ مجرم ہے, اس کو سزا ملنی چاہیے. آنکھ پھوڑنے والے کی آنکھ پھوڑی جائے گی, ہاتھ سے مارنے والے کو ہاتھ سے مارا جائے گا. پورا نظام قصاص اسلام نے ہمیں عطا فرمایا ہے. ان درندوں کی آپ بات نہ کریں جو درندے اسلام کے لیے بدنامی کا باعث بن رہے ہیں. معذرت کے ساتھ میں عرض کروں گا کہ اگر وہ بدنامی کا باعث بنے ہیں تو آپ بھی اپنے کردار کے اوپر ذرا دیکھیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نے ایسا کردار ادا نہیں کیا تو آپ میری طرف سے بھی اور پاکستانی قوم کی طرف سے شکریہ کے مستحق ہیں. لیکن اگر آپ نے جا کے پاکستانی قومیت کو ذلیل کیا ہے, اسلام کے حوالے سے بے شرمی اور بے حیائی کا ثبوت دیا ہے اور اپنے آپ کو تبدیل کرتے ہوئے کبھی مرد بناتے ہیں کبھی عورت بناتے ہیں, آپ بھی مجرم ہیں. آپ کے اندر بے غیرتی بھی ہے, بے شرمی بھی ہے, بے حیائی بھی ہے. بس مفتی صاحب ایک منٹ, مفتی صاحب بس قانون کے مفتی صاحب یہ مہذب لینگویج استعمال کر رہی ہے. دیکھیں آئی اپولوجائز, مفتی صاحب نے جو آخری الفاظ یوز کیے اس میں اپولوجائز کرتا ہوں. علی سلیم صاحب ٹاپک کو ہم تھوڑا اس کو اس طرف کرتے ہیں. آپ انڈیا سے ہو کے ہمیں صرف یہ بتا دیجئے کہ آپ وہاں کے لوگوں سے ملے, یہاں پہ ہندوستان کے متعلق ایک ہیٹریٹ پایا جاتا ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں, اس لیے ریئیکشن زیادہ اوور ویلملی آ رہا ہے. علی صاحب مجھے سر یہ بتا دیجئے کہ آپ کو لگا ہے وہاں سے واپس آنے کے بعد کہ پاکستان اور ہندوستان میں جو گیپس ہیں وہ برج ہو سکتے ہیں, یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہم اس پہلی بات یہ عرض کروں کہ جس دن میں بامبے سے واپس آ رہا تھا, جب میں بگ باس کے گھر سے نکلا ہوں اس کے اگلے ہی دن میں واپس آ گیا تھا. the only interaction I had with the public was at the Bombay airport. اور وہاں پہ سب لوگ جتنے تھے وہاں پہ بامبے کے ایئرپورٹ پہ, بہت سارے لوگ آ کے مجھ سے ملے اور بہت سارے لوگوں نے آ کے مجھے کمپلیمنٹس دیے اور انہوں نے کہا کہ یو ویری ڈگنیفائڈ, یو ویری گریسفل, یو کیریڈ یور سیلف ود گریٹ ڈگنیٹی ان دا ہاؤس.
اور سبھی نے مجھے اپولوجائز کیا. شیو سینا کا جو ایک پروٹیسٹ تھا ہمارے خلاف, لوگوں نے, عام ہندوستانیوں نے آ کے مجھ سے اپولوجائز کیا. انہوں نے کہا جی شیو سینا ہمیں ریپرزینٹ نہیں کرتی, ہم آپ کے آرٹسٹ کو, آپ لوگوں سے پیار کرتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ آپ باری باری انڈیا آئے, ہم اور پاکستانی آرٹسٹ کو دیکھنا چاہتے ہیں, وی لو یور میوزک. آپ کو پتہ ہے ہمارے میوزیشنز وہاں پہ بہت پاپولر ہیں. تو ہماری یہ چیز جو ہے وہاں پہ عام جو لوگ ہیں ان کے اندر کوئی کسی قسم کا پاکستان کے خلاف کوئی زہر یا کوئی ہیٹریڈ نہیں ہے. جیسے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں بھی جو آپ جیسے, میرے جیسے, فرزانہ باری جیسے عام لوگ ہیں, ہم لوگ, ہمارے دلوں میں کوئی قدورتیں, کوئی نفرتیں ایک دوسرے کے لیے بالکل بھی نہیں ہے, بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ جو ریجن ہے ساؤتھ ایشیا کا, جس کو ایک پولیٹیکل ڈیوائیڈ کر کے, جہاں پہ جو باہر کی کچھ پاورز ہیں جو پاکستان کو استعمال کر رہی ہیں اپنے ذاتی مفاد کے لیے, ہم چاہتے ہیں کہ یہ چیز بدلی جائے. ہم چاہتے ہیں کہ انڈیا پاکستان, یہ پورا ریجن جو ساؤتھ ایشیا کا ہے جس میں بنگلہ دیش بھی ہے, اور یہ یاد رکھیے کہ انڈیا میں پاکستان سے دگنے کم از کم مسلمان رہتے ہیں. تو اگر اس پورے ریجن کو ہم یونائٹ کریں اور ہم ایک طاقت بن کر ہم سامنے ابھر سکتے ہیں. میرا کہنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم پاکستان اور ہندوستان کو ایک ملک بنا دیں, میرے کہنے کا مطلب یہ کہ ہم دوست بن جائیں, کہ ہم ایک اکنامک بلاک بنے. اگر یورپین یونین جو ہے, جہاں پہ جرمنی اور انگلستان جو ہے وہ سیکنڈ ورلڈ وار لڑنے کے بعد آج سنگل کرنسی کی بات کر رہے ہیں, تو we can do the same exactly because the people of this region, یہ آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ دیا. ہمیں خون بہانے سے, دیکھیں میرا اسلام سلامتی کا پیغام لے کر آیا تھا, میں مسلمان ہوں, مجھے اپنا میرا جو فیتھ, میرا جو اللہ میرے دل کے جتنے پاس ہے, مجھے کسی کو کوئی, نہ کسی سے کوئی سند چاہیے, نہ سرٹیفکیٹ چاہیے, نہ کسی کا اپروول چاہیے. وہ میرا اور میرے رب کی ذات کا معاملہ ہے. تو جہاں تک میرا اسلام ہے, میرا اسلام نے مجھے انسانیت کا درس دیا ہے, میرے اسلام نے مجھے سچائی کا درس دیا ہے, میرے اسلام نے مجھے سلامتی کا درس دیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ میں بالکل اپنے مشن پر قائم اور دائم رہوں گا. مجھے جب بھی موقع ملے گا, مجھے جہاں بھی دنیا میں جہاں سے بھی بلایا جائے گا, میں بالکل جاؤں گا ایک پراؤڈ پاکستانی, ایک پراؤڈ مسلمان کی حیثیت سے, اور جا کے دنیا کو باری باری بتاؤں گا کہ میرا اسلام جو ہے وہ ہیومنزم کی بات کرتا ہے, اور شاید دنیا کا واحد ریلیجن ہے جو اتنا ایمفسس دیتا ہے انسانیت کے اوپر. تو باقی جو اس قسم کی جو ہے جذبات جن کا اظہار مفتی صاحب نے کیا, میں سمجھتا ہوں کہ وہ میرے جواب کے قابل نہیں ہے.